کہ इमरान खान साहब के ऊपर 9 मई का वाक़या हो, वो केस हो, साइफर का केस हो, तोशाखाना हो, या फिर दीगर इश्यूज़ हों, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का मामला हो, आर्टिकल 6 हो, तमाम तर बातें तो हुकूमत कर रही है, ख्वाहिशात का इजहार भी कर रही है, केसेस भी हो जाते हैं, मगर किसी भी महाज पर हुकूमत को कामयाबी क्यों नहीं मिल पा रही है? जो फरवा मैं पहले दिन से कह रहा हूँ उसका जवाब वही है कि सहूलत कारी मौजूद है। और जब भी ये बात मैं करता था तो वो 18 माह की हुकूमत थी, तो उस वक्त भी सवाल उठते थे कि आप हुकूमत में हैं और फिर भी सहूलत कारी है, तो मैं कहता था सहूलत कारी है। फिर आपने देखा 9-10 मई आया और 9-10 मई के बाद एक अदारे ने खुद एहतसाबी जब की तो सहूलतकार पकड़े गए। अब भी सहूलतकारी कोई उसको अंदेशा सिर्फ हुआ है कि शायद कम ना हो जाए, मगर सहूलतकारी मौजूद है। वो आलमी कुव्वतों की तरफ से हो, आलमी शख्सियात की तरफ से हो, या पाकिस्तान के अंदर मौजूद शख्सियात की तरफ से हों जो ताकतवर शख्सियात होती हैं, तो वो सहूलतकारी मौजूद है। वरना कभी हो सकता है कि आप ये सहूलतकारी किस इदारे की तरफ आप इशारा कर रहे हैं? जी मैं बताने लगा हूँ, मैं ये कहने लगा हूँ कि देखें, बन्नू छौनी पे हमला करने वाले अगर कल को पकड़े जाते हैं तो क्या 1 साल इंतज़ार कौम करेगी या इंतज़ार होगा कि उनको सज़ा ना मिल सके उनके जुर्मों की? मगर आप 9-10 मई को 1 साल से ज़्यादा हो गया है, पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजाने वाले बिल्कुल दनाते फिरते हैं, और 1 साल के बाद कहा जा रहा है कि जुडिशल कमीशन बना लें। जी मतलब दिन को जो वाक़या हुआ है पूरी दुनिया जानती है। वो इकरार कर रहा है कि मैंने वहाँ कहा था कि आप एहतजाज करेंगे, तो उसके बावजूद कोई पूछने वाला नहीं है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि सहूलतकारी भी मौजूद है और आलमी दबाव भी मौजूद है। अच्छा, अभी आपको लगता है कि मौजूदा गवर्नमेंट पे आलमी दबाव इमरान खान साहब को लेके मौजूद है, शहबाज शरीफ गवर्नमेंट पे? देखें, हुकूमत सिर्फ नहीं, अदारों के अंदर भी जो लोग हैं उन पर भी दबाव है। अच्छा, यानी बाहर की जो कुव्वतें हैं वो यहाँ पर मौजूद इंस्टीट्यूट के ऊपर भी दबाव डाले हुए हैं? देखिए, हमेशा ये होता है, और ख़ास तौर पर उन ममालिक पे ज़्यादा असरअंदाज वो कुव्वतें होती हैं जो जिनका मालियाती अदारों से मुस्तकबिल जुड़ा हो। और मालियाती अदारे किन कुव्वतों के हैं या किन कुव्वतों के ज़ेर असर हैं, ये हम सबको इल्म है। और हम जितने मकरूज़ हो चुके हैं या जहाँ हमारी मईशत पहुँच चुकी है, या जितनी बेरोज़गारी आम हो गई है, जितनी महंगाई आम हो गई है, उसके बाद हम आए रोज़ उस दबाव का शिकार होते जा रहे हैं। लेकिन देखिए ना, कुछ मुफादात होते हैं। जावेद लतीफ़ साहब, आप इतने सीनियर सियासतदान हैं, क्या मुफादात हैं आलमी कुव्वतों के? अमेरिका को तो एब्सोल्युटली नॉट बोला गया, फिर उसके बाद अमेरिकन रिएक्शन जो हमारे बारे में है वो भी हमारे सामने है, सऊदिया वैसे ही आपके सामने। तो ये कौन सी आलमी कुव्वतें हैं? अच्छा, फिर मुझे ये बताएं कि एब्सोल्युटली नॉट जिसको कहा गया था, वहीं से 95% कांग्रेस के मेंबर ने वो करारदाद कैसे पास कर ली? फिर आपने अगर कहा कि 9-10 मई करने वाले दहशत गर्दों पे हम पाबंदी लगाएंगे, तो आज आपने कहा तो 2 घंटे बाद तशवीश का इजहार हो गया था। ये कभी पाकिस्तान के अंदर इससे पहले अमेरिकन लॉबी ये सारा कुछ कर रही है, करवा रही है, ये दैट्स व्हाट यू मीन? मैं बड़ा क्लियर हूँ कि पाकिस्तान के अंदर वो दिफा के हवाले से पाकिस्तान को मजबूत करना हो, पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाना हो, वो जुल्फ़िकार भुट्टो हो या नवाज शरीफ हो, उनके साथ जो कुछ होता है, फिर सी पैक और उसकी इन्वेस्टमेंट करने वाला कौन सी रियासत होती है, फिर उस पर किस तरह धरने दिलवाए जाते हैं, और फिर 2017 में जहां और बड़ी सारी वजूहात थी पाकिस्तान के अंदर से ताकतवर हलकों की, वहाँ आलमी दबाव ये भी था कि सी पैक पे काम बंद होना चाहिए और सी पैक शुरू करने वाले को सज़ा मिलनी चाहिए, और नवाज शरीफ को सज़ा फिर मिली। फिर आज ये देखें, सी पैक 2 फेज़ 2 जब आप हम बात करते हैं तो फिर
کام کرنے سے پہلے جو ماحول بنایا جا رہا ہے یا بنتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. پھر بھی آپ یہ سوال کرتی ہیں تو بڑا تعجب ہوتا ہے اس سوال سے. دیکھیں آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عالمی قوتیں ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے ملک کے انسٹیٹیوٹ جو ہیں وہ عالمی قوتوں کے دباؤ میں شاید اب نہیں آئیں گے. میرا سوال یہ ہے کہ جو شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ دباؤ میں نہیں آؤں گا, استعفیٰ دے دوں گا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر دباؤ موجود ہے تو پھر ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے؟ نہیں فروا, دیکھیں پاکستان کے لیے اور جن حالات سے دوچار ہے پاکستان, اگر جب ہم بات کرتے ہیں کہ مقبولیت گنوائی جو ہے ریاست کے لیے, تو کوئی اعتبار نہیں کرتا. اس کو کسی اور تناظر میں لیا جاتا ہے. کوئی کہتا ہے کیسز ختم کرنے, کوئی کہتا ہے اقتدار کا شوق ہے. مگر یہ تو کم از کم بات ماننی چاہیے کہ کیا پاکستان کے اندر عالمی قوتوں کا عمل دخل نہیں ہے, اور اگر عمل دخل ہے تو کن چیزوں پہ عمل دخل ہے. پھر آپ کو یاد ہے کہ 4 سال جس جماعت کی حکومت رہی اور جو شخص آج بڑے بڑے دعوے کرتا ہے, ان 4 سالوں میں سی پیک پہ کام ہوا تھا؟ اور کیا اس شخص نے 4 سالوں میں کوئی ایسا کام جو ریاست کے لیے مفاد میں ہو یا قوم کے مفاد میں ہو یا آنے والے وقتوں میں ریاست کے مفاد میں ہو, اس کی بنیاد رکھی ہو؟ تو میں کہوں گا کہ عالمی قوتیں اگر پاکستان کو ناقابل تسخیر بنانے والوں کے خلاف ہوتی ہیں یا سی پیک شروع کرنے والوں کے خلاف ہوتی ہیں, تو اس شخص نے بھی پاکستان کے مفاد میں یہ کام کیا تھا, اس کے کیوں نہیں خلاف؟ کیا ہمارے معتبر ادارے اس عالمی انفلوئنس میں ہیں؟ دیکھیں بات سیدھی سی ہے, کوئی بات یہ مانے یا نہ مانے, حقائق جو ہیں وہ آپ بھی جانتی ہیں, میں بیان کر رہا ہوں. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی یہ سمجھا دے کہ آپ بنو چھونی پہ حملہ کرنے والے اگر گورنمنٹ پہ اتنا دباؤ ہے کہ 1 سال سے اوپر ہو گیا, 9 مئی کے کیسز کے کچھ بھی نہیں ہو سکا, تو پھر تو شہباز شریف صاحب جو کہہ رہے دباؤ میں نہیں آؤں گا, حکومت چھوڑ دوں گا, چھوڑ دینی چاہیے. پھر سوال وہیں پہ کھڑا ہے. فروا, آپ پھر وہی سوال کرتی ہیں. تو یہ سوال 2017 میں بھی کیا گیا تھا جب ہم نے کہا تھا کہ ہم بے اختیار تھے. آپ اس وقت لوگ کہتے تھے کہ آپ نے 4 سال پھر حکومت کی, چھوڑی کیوں نہ؟ جب یہ بات ہوتی تھی کہ ڈان لیکس یا کارگل کی یا آرٹیکل 6 لگانے کی پرویز مشرف پہ, تو اس پہ عملداری نہیں ہوتی, تو لوگ کہتے تھے آپ بے اختیار ہیں تو حکومت چھوڑ کیوں نہیں دیتے. مگر فروا, اس کے باوجود ہم نے جتنا بھی اختیار تھا ہم نے حکومت میں رہ کے پاکستان کے اندر اندھیرے دور کیے, بجلی کے نئے کارخانے لگائے, بجلی پیدا کی, دہشت گردی کا خاتمہ کیا, سی پیک شروع کیا, پاکستان کی معیشت کو سنبھالا دیا. اسی طرح آج اگر آپ یہ سوال کرتی ہیں تو دوسرا سوال ہماری طرف سے بھی یہ ضرور لے لیا کریں کہ کیا آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے الگ تھلگ ہو جائیں تو ان کے حوالے کر دیں ریاست کو, جنہوں نے ریاست کو اس حد تک لے آئے یا اس انجام کو پہنچایا. ٹھیک ہے, لیکن جاوید لطیف صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اس میں مسلم لیگ نون کو خاصا نقصان ہوا ہے. مفتاح اسماعیل صاحب ہو گئے, شاہد خاقان عباسی صاحب ہو گئے, محمد زبیر صاحب ہو گئے, ایون جو آصف کرمانی صاحب ہیں وہ پارٹی سے الگ ہو گئے. آپ کے بڑے دماغ, بڑے سیاستدان نون لیگ کو خیر بات کہہ چکے ہیں, اور کچھ لوگ تو خدشہ ظاہر کرے کہ جس طرح آپ ببانگے دوہل بولتے ہیں, کل کو یہ نہ ہو کہ آپ بھی مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ خیر بات کہہ دیں. یہ تو خیر آپ تصدیق اور تردید کریں گے. تو آپ لوگوں کو تو نقصان بہت ہوا ہے. دوسرا یہ کہ یہ جو اسد قیصر صاحب دعویٰ کر رہے ہیں, یہ کس بنا پہ کر رہے ہیں کہ دسمبر میں ہماری حکومت ہوگی اور عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوں گے؟ نہیں فروا, 2 چیزیں ہیں, 2 سوال ہیں بلکہ آپ کے. بالکل 2 ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ قومی جماعتیں جو ہوتی ہیں وہ ریاست پہ قربان ہوتی ہیں. کبھی یہ نہیں میں نے دیکھا, وہ الگ بات ہے کہ 75 سالوں میں قومی جماعتوں میں سے شاید ایک آدھ جماعت ایسی ہو جس نے اپنے مفادات سے زیادہ پاکستان کے مفادات پہ قربان ہوئی ہو, مگر ہم نے عملاً کر کے دکھایا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ دوسری طرف جو ہماری مد مقابل جماعت کھڑی کی گئی, اس نے اپنے لیے ریاست کو قربان کیا ہے یا اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہے. جو کچھ وہ کہتے ہیں یا جو کچھ عملاً کر رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. مگر اس کے باوجود میں آپ کو یہ ضرور کہہ دوں
کہ نہ میں جماعت چھوڑنے والا ہوں اور نہ کبھی تصور کر سکتا ہوں۔ دوسرا میں یہ آپ کو کہوں گا کہ میں آج بھی یہ کہتا ہوں کہ نواز شریف پاکستان کے لیے لازم و مظلوم ہے۔ جس گرداب میں پاکستان آج پھنسا دیا گیا ہے، اس سے نکالنے کی صلاحیت اللہ کی رحمت کے بعد اگر کوئی سیاسی لیڈرشپ میں ہے تو اس کا نام نواز شریف ہے۔ وہ جماعت مسلم لیگ کے اندر بھی کوئی لیڈرشپ ایسی نہیں ہے جو اس بھنور سے پاکستان کو نکالنے کا تجربہ رکھتی ہو۔